إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحجرات کی ابتدائی آیتیں ہیں، میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو اور سارے ہی اہل ایمان کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب و احترام کے تقاضے کیا ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب کا کیسا معاملہ کرنا چاہیے، اور کس حد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام ہم سب کو کرنا چاہیے، یہ تعلیمات اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں دی ہیں. اور آج کے میرے خطبے کا موضوع یہی ہے، ادب. اسلام میں ادب و اخلاق کی بڑی اہمیت ہے. کتاب و سنت کا اگر آپ مطالعہ کرتے ہیں تو دیکھیں گے کتاب و سنت میں جا بجا ہم سب کو بہت سارے آداب سکھائے گئے ہیں. شب و روز کیسے گزارنے چاہیے، ہمارے لیل و نہار کیسے گزرنے چاہیے، دوسروں کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے، بات چیت کیسے ہونی چاہیے، گفتگو کیسے کی جانی چاہیے، ہمارا سونا جاگنا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، یہ سارے اعمال کیسے ہونے چاہیے. آداب کی ایک طویل فہرست ہے جو ہم سب کو کتاب و سنت میں ملے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن ہی سے ادب سکھانے کی تلقین والدین کو فرمائی ہے. ادب اتنی اہم چیز ہے کہ ماں باپ جو اپنی اولاد کی تربیت کرتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچپن سے ہی ادب کے تقاضے اپنے بچوں کو سکھایا کرو، حتیٰ کہ اگر
انہیں ادب سکھانے کے لیے مارنا پڑے، چھڑی اس پہ چلانی پڑے تو مارنے کی بھی اجازت دی ہے، حالانکہ شریعت میں مارنے کی اجازت بہت کم موقعوں پہ دی گئی ہے. ان میں سے ایک موقع یہ بھی کہ اولاد بات سے بات نہیں مان رہی ہے، بار بار سمجھانے سے بھی وہ سنبھل نہیں رہی ہے، چھڑی کا استعمال ناگزیر ہو گیا ہے، تو شریعت کہتی ہے کہ ادب کے دائرے میں رہ کر انہیں ادب سکھانے کے لیے چھڑی کا استعمال بھی کر سکتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، وَلَا تَرْفَعْ عَنْهُمْ عَصَاكَ أَدَبًا وَلَا تَرْفَعْ عَنْهُمْ عَصَاكَ أَدَبًا. اپنے بچوں کو ادب سکھانے کے لیے اگر لاٹھی چلانے کی ضرورت پڑے تو لاٹھی بھی استعمال کرو. میرے بھائی، ادب اتنی اہم چیز ہے، اتنی اہم چیز ہے. ادب ہی سے انسان انسان بنتا ہے، ادب ہی سے مومن مومن بنتا ہے، ادب ہی سے عالم عالم بنتا ہے. بے ادب ایک اچھا مسلمان نہیں کہلا سکتا، بے ادب میں ایک مثالی مومن نہیں کہلا سکتا، بے ادب ایک اچھا عالم کہلا نہیں سکتا. ادب پہلی شرط ہے صاحب ایمان کے لیے، ادب پہلی شرط ہے صاحب اسلام کے لیے، ادب پہلی شرط ہے صاحب علم کے لیے. ادب انسان کا وزن ہے، ادب انسان کی شناخت ہے، ادب انسان کی پہچان ہے. جو جتنا زیادہ صاحب ادب ہوگا وہ اسی قدر مخلوق کی نظر میں بھی اور خالق کی نظر میں بھی بلند ہوگا. حضرات، ہمارے اسلاف ایسے تھے، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ان کے نزدیک ادب کی کیا اہمیت تھی. اپنے بچے کو مدرسہ بھیج رہے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو اپنے بچے کو کیا نصیحت کر رہے ہیں؟ ایک باپ اپنے بچے سے کیا کہہ رہا ہے، کیا نصیحت کر رہا ہے؟ کہا کہ یا بنی لأن تتعلم بابا واحدا من ابواب الادب احب الی من ان تتعلم سبعین بابا من ابواب العلم. کہا کہ بیٹے دیکھو، مدرسے کو جا رہے ہو، علم حاصل کرنے کے لیے جا رہے ہو. کہا بیٹے، علم سے پہلے ادب سیکھنا، علم سے پہلے اخلاق سیکھنا. کہا کہ بیٹے، مدرسے سے ادب کا ایک باب سیکھ کے آ جاؤ، اخلاق کا ایک باب سیکھ کے آ جاؤ، یہ میرے نزدیک بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے اس بات سے کہ علم کے 70 باب تم سیکھ چکے ہو اور تمہارے اندر اخلاق نہ ہو. علم کے 70 باب مدرسے سے سیکھ کے آئے ہو اور تمہارے اندر ادب نہ ہو. بیکار ہے وہ علم جس علم کے ساتھ ادب نہ ہو، اور بیکار ہے وہ علم جس علم کے ساتھ اخلاق نہ ہو. سلف فرماتے ہیں، امام اہل سنت والجماع، امیر المومنین فی الحدیث، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی مجلس حدیث ہے، جہاں علم حدیث حاصل کرنے کے لیے دنیا جہاں سے طلبہ، شاگرد، طالبان علوم نبوت حاضر ہوتے تھے. کہا تھا، بعضوں نے کہا، ہم نے دیکھا امام احمد بن حنبل کی مجلس حدیث میں 5000 طلبہ ہیں، 5000 اسٹوڈنٹس ہیں. کہا کہ ہم نے دیکھا ان 5000 میں علم حاصل کرنے والے صرف 500 ہوتے تھے، ان 5000 میں 500 صرف امام احمد کا علم سیکھتے تھے، بقیہ 4500 طلبہ کو ہم دیکھتے تھے وہ امام احمد کا ادب سیکھتے تھے، امام احمد کی مجلس میں بیٹھ کے اخلاق سیکھتے تھے، وہ علم سیکھنے کے لیے نہیں آتے تھے. علم سے زیادہ امام احمد کیسے بولتے ہیں، کیسے گفتگو کرتے ہیں، کیسے جواب دیتے ہیں، کیسے پیش آتے ہیں، کیسا سلوک کرتے ہیں، ان کا اخلاق، ان کا ادب، ان کا رویہ سیکھا کرتے تھے. محدثین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین کے نزدیک ادب کی اتنی اہمیت تھی. میرے بھائی، اہل علم نے مستقل کتابیں لکھی ہیں اس پر. امیر المومنین فی الحدیث، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی شاہکار تصنیف ہے الادب المفرد، بڑی مایا ناز کتاب ہے. اسلامی اخلاق کیا ہے، اسلام کس کیریکٹر کی دعوت دیتا ہے، مومنانہ کردار کسے کہتے ہیں، ادب کا اعلیٰ اسلامی تصور کیا ہے، یہ سب اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو امام بخاری کی یہ کتاب الادب المفرد پڑھ لیجئے. علامہ ابن مفلح رحمت اللہ علیہ نے بھی ایک بڑی مایا ناز کتاب لکھی اس موضوع پر، الآداب الشرعیہ اس کتاب کا نام ہے. اور اس کے علاوہ محدثین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے حدیث کی جو بہت ساری کتابیں لکھی ہیں، حدیث کی کتابوں میں محدثین نے اہمیت کے ساتھ کتاب الادب کو بڑی جگہ دی ہے. امام ابو داود سنن ابی داود رحمت اللہ، سنن ابی داود میں، اس سنن ابی داود کا کتاب الادب بڑا ہی معنی خیز، بڑی جامع حدیث امام ابو داود نے اس میں ذکر کی ہیں.
ہمارے اسلاف کے نزدیک، صحابہ کے نزدیک، تابعین کے نزدیک، تبع تابعین کے نزدیک، اسلاف امت کے نزدیک، میرے بھائی ادب کی بڑی اہمیت رہی ہے۔ وہ علم سے پہلے ادب سیکھتے تھے، وہ علم سے پہلے ادب سکھاتے تھے۔ کوئی بھی معلم بیٹھتا تھا پڑھانے کے لیے، سکھانے کے لیے، علم سے پہلے وہ اپنی گفتگو کا آغاز ادب سے کرتا تھا، کہا کہ جو با ادب ہے اسی کو حق پہنچتا ہے کہ اس مجلس علم میں بیٹھے، اور جو بے ادب ہے اسے اس مجلس میں بیٹھنے کا حق نہیں ہے، اسے مجلس سے نکال پھینکتے تھے باہر۔ حضرات، یہ ادب کی تعلیمات شریعت نے کہاں کہاں دی ہیں، وہ بڑی لمبا موضوع ہے، بڑا طویل موضوع ہے۔ میں کچھ اہم گوشوں کی طرف آج کے خطبے میں اشارہ کرنا چاہوں گا۔ حضرات، ادب کا سب سے پہلا تقاضا اور سب سے پہلا معاملہ جہاں میں ادب کا لحاظ رکھنا ہے، وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، اللہ رب العالمین کے سلسلے میں، اس کے حقوق کے سلسلے میں، اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں کبھی ہمیں ادب کے دائرے سے باہر نہیں ہونا ہے۔ اور اللہ کے ساتھ ادب کے تقاضے کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب کے تقاضے یہ ہیں، اسی کی عبادت کی جائے، اسی کی بندگی کی جائے، اور اس کی شان میں اس کے ساتھ شرک کر کے کسی بھی قسم کی گستاخی نہ کی جائے۔ شرک اللہ کے ساتھ سب سے بڑی بے ادبی ہے، شرک اللہ کے ساتھ سب سے بڑی گستاخی ہے۔ اللہ کے ساتھ شرک کر کے کسی بھی قسم کی بے ادبی سے بچنا چاہیے اور گریز کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، اللہ تعالیٰ کے ناموں کی تعظیم، اللہ کا جب بھی ہم نام لیتے ہیں تو اللہ رب العالمین کا نام لیتے ہوئے کوشش کرنی چاہیے اس کی صفات کا تذکرہ۔ اللہ تعالیٰ، عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں تعالیٰ، صرف اللہ نہیں کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ، تعالیٰ یعنی بہت بلند ہے اس کی ذات، کبریائی والا، بڑائی والا، اللہ عز و جل، عز و جل ہم کہتے ہیں۔ اللہ کا نام ہمیشہ احترام سے لینا، اور اس کے اسماء حسنہ اور اس کے کلام کی توہین سے بچنا۔ ہمارے جیب میں قرآن رکھا ہوا ہے، قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں، کہیں بھی ہمارے موبائل فون کے اسکرین پہ قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں، اور ایسی چیزوں کو لے کے باتھ روم میں جانا، ٹوائلٹ میں جانا، گندگی کے مقامات پہ جانا، نجاست کے مقامات پہ جانا، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بے ادبی ہے۔ اس کے ناموں کا احترام کیا جائے، اس کے کلام کی تعظیم کی جائے، قرآن مجید کا احترام کیا جائے۔ قرآن کے ساتھ بے ادبی اللہ کے ساتھ بے ادبی ہے، اللہ کے کلام کے ساتھ بے ادبی اللہ کے ساتھ گستاخی ہے، اللہ کے ناموں کی بے ادبی اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخی ہے۔ اس سے ہم سب کو گریز کرنا چاہیے۔ اور اللہ کے ساتھ ادب کا تقاضا یہ ہے، اس کا قبلہ، اس کا گھر، جسے بیت اللہ کہا جاتا ہے، جسے خانہ کعبہ کہا جاتا ہے، جسے مسجد حرام کہا جاتا ہے، اس کا احترام کیا جائے، اس کی حرمت کا لحاظ رکھا جائے۔ چنانچہ خانہ کعبہ کی سمت بیٹھ کے بولو براز نہ کیا جائے، کھلے میدان میں ہے تو قبلہ روح کے انسان ضرورت سے فارغ نہ ہو۔ یہ اور بات ہے کہ عمارتوں کے اندر ہو تو جائز ہے، یہ اور بات ہے کہ عمارتوں کے اندر بھی بہتر ہے کہ انسان قبلہ روح ہو کر قضاء حاجت کرنے سے پرہیز کرے۔ اور شریعت نے اس بات کی بھی تعلیم دی ہے کہ قبلہ جو اللہ کا گھر ہے، خانہ کعبہ جو اللہ کا گھر ہے، اس کی سمت کبھی تھوکنا بھی نہیں چاہیے۔ پیارے نبی نے دیکھا ایک شخص نماز پڑھا رہا ہے، پیچھے جماعت نماز پڑھ رہی ہے، جو امام صاحب تھے حالت نماز میں انہوں نے سامنے تھوک دیا، حالت نماز میں سامنے تھوک دیا، نماز سے فارغ ہوئے۔ آپ نے جماعت کے ذمہ داروں کو بلا کے کہا لا یصلی لکم، آئندہ اس شخص کو نماز پڑھانے کے لیے آگے مت بڑھاؤ۔ جو حالت نماز میں قبلے کی سم تھوکتا ہو، کہا کہ ایسے شخص کو امامت کا حق نہیں ہے، پیارے نبی نے منع کر دیا۔ دوسری نماز آئی، وہ صاحب آگے بڑھنا چاہے، مصلیوں نے روک دیا، کہا کیوں روک رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی نے منع کیا ہے۔ وہ صاحب اللہ کے نبی کے پاس گئے، کہا اللہ کے نبی، سنا آپ نے میری امامت سے روک دیا ہے، منع کیا؟ کہا کہ ہاں۔ کہا کیوں اللہ کے نبی؟ کہا کہ تم نے حالت نماز میں قبلے کی سمت تھوکا تھا، اور تھوک کر تم نے اللہ کو بھی تکلیف دی اور رسول اللہ کو بھی تکلیف دی۔ قبلے کی سمت تھوکنا منع ہے۔ اور امام ابن حبان رحمت اللہ علیہ کی ایک حدیث کو اگر دیکھا جائے، نماز تو نماز، عام حالات میں بھی، چلتے پھرتے بھی قبلے کی طرف رخ کر کے تھوکنا نہیں چاہیے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ادب کا تقاضا ہے۔ اور جہاں ہم قبلۃ المسلمین کا احترام کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا احترام کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ بیت اللہ ہے، تو حضرات زمین میں جتنی مسجدیں ہیں یہ سب بیوت اللہ ہیں، زمین میں جتنی مسجدیں ہیں سب بیوت اللہ ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں۔
ہر مسجد کا احترام کرنا چاہیے، اور مسجد کا احترام یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احترام ہے، مسجد کو آتے ہوئے ادب کے تقاضوں کو ملحوظ رکھنا یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب کا تقاضا ہے۔ قرآن نے کہا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنو آدم مسجد کو آتے ہوئے اسباب زینت اپنا کے آؤ، اسباب زینت اپنا کے آؤ، اچھے کپڑے پہن کے آنا، صاف کپڑے پہن کے آنا، خوشبو لگا کے آنا، یہ زینت جو ہے مسجد کو آتے ہوئے اپنا کے آنا چاہیے۔ جس کپڑے میں سوئے ہیں رات کے لباس میں اٹھ کے فجر کی نماز میں حاضر ہو جانا اچھی بات نہیں، ہاں کپڑوں میں قلت ہے جیسے صحابہ کے دور میں تھا تو الگ بات ہے، کوئی بات نہیں، جب فراوانی ہے ہمارے پاس اچھے لباس ہیں، مسجد آتے ہوئے خاص اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ ہم پاکیزہ لباس پہن کر آئیں، رات سوئے تھے اسی لباس میں اٹھ کے آ گئے، کام کر رہے ہیں میل کچیل لگا اسی لباس میں مسجد میں حاضری دے دی، خون کے چھینٹے پڑے مسجد میں حاضری دے دی، یہ سب اچھی بات نہیں میرے بھائی۔ جب ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے فراوانی دی ہے، لباس موجود ہیں، اچھے کپڑے موجود ہیں، اسلاف میں سے بعض کے بارے میں آتا ہے انہوں نے نماز کے لیے الگ سے شاندار لباس تیار کر رکھا تھا، جب بھی نماز کو جانا ہوتا عام لباس اتار کے وہ لباس پہنتے اور مسجد میں حاضر ہوتے تھے، اور کہتے تھے کہ ہم جب دنیا کے کسی بادشاہ کے دربار میں جاتے ہیں تو کتنا اہتمام کرتے ہیں کہ لباس صاف ہے کہ نہیں، اچھا ہے کہ نہیں، کتنا خیال کرتے ہیں۔ یہ تو رب العالمین شہنشاہ کو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، اس کے دربار میں جاتے ہوئے ہم میلے کچیلے کپڑے پہن کے جائیں؟ تو قرآن کہتا ہے خذوا زینتکم عند کل مسجد، ہر مسجد کو جاتے ہوئے اسباب زینت کو اپناؤ۔ اسی طرح سے میرے بھائی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب و احترام کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے، اللہ کے سلسلے میں بات کرتے ہوئے، گفتگو کرتے ہوئے الفاظ اور تعبیرات کے استعمال میں احتیاط سے کام لیا جائے، کوئی ایسا جملہ نہ بولے، کوئی ایسا لفظ نہ بولے جس سے اللہ رب العالمین کی شان میں گستاخی لازم آتی ہو۔ دیکھو انبیاء کا ادب ملاحظہ کرو، قرآن مجید نے سورہ شعراء میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے کچھ جملے نقل کیے کہ انہوں نے اپنی کافر اور مشرک قوم کے سامنے اللہ رب العالمین کا تعارف اور انٹروڈکشن کرایا، کیا کہا؟ فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ الَّذِي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينِ وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، کہا کہ تمہارے یہ جتنے بت ہیں سب کے سب میرے دشمن ہیں سوائے اس رب العالمین کے۔ اب رب العالمین کا تعارف کیا؟ جس نے کہ مجھے پیدا کیا، وہی میری رہبری کر رہا ہے، رہنمائی کر رہا ہے، وہی مجھے کھلا رہا ہے، وہی مجھے پلا رہا ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ یہاں ایک نقطہ ملاحظہ کرنے کا، جتنے کام یہاں اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ابراہیم علیہ السلام نے سب کی نسبت اللہ کی طرف کی، پیدا وہ اس نے کیا ہے، رہنمائی وہی کر رہا ہے، کھانا وہی کھلا رہا ہے، پانی وہی دے رہا ہے، شفا وہی دے رہا ہے، لیکن جب بیماری کا تذکرہ کیا، بیماری کون دیتا؟ اللہ نہ دیتا ہے، وہ چاہے تو یہ کہہ سکتے تھے وہی مجھے بیمار کرتا ہے، وہی مجھے شفا دیتا ہے، یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ حالانکہ اگر کہتے وہی بیماری دیتا ہے تو جملہ غلط نہ تھا، لیکن انبیاء تھے، نبی تھے، ادب کے تقاضوں سے آواقف ہیں، اگر وہ کہتے کہ وہی ہے جو مجھے بیمار کرتا ہے، بات حقیقت تو ہے لیکن اس میں گستاخی کا پہلو نکلتا ہے کہ جیسے بندہ اس کے فیصلے پہ اعتراض کر رہا ہو، تو مجھے بیمار کر دیتا ہے، تو مجھے بیمار کر دیتا ہے، میری صحت چھین لیتا ہے، شکایت کا پہلو آ جائے گا۔ اس لیے پیغمبر نے ادب کا لحاظ رکھتے ہوئے کہا جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ یہ ادب الفاظ اور تعبیرات کا، تب لفظ لفظ سوچ کر بولے، ایک ایک جملہ سوچ کر بولے، ہمارے کسی جملے سے اللہ رب العالمین کی شان میں بے ادبی نہ ہو جائے، گستاخی نہ ہو جائے۔ بہرحال اللہ رب العالمین کے ساتھ ادب کے تقاضے بہت عظیم ہیں، اور اسی طرح سے حضرات اللہ تعالیٰ کے بعد ہمارے ادب و احترام کی مستحق ہستی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں نے جن آیتوں سے خطبے کا آغاز کیا اس میں اسی طرف اشارہ تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب کے تقاضے کیا ہیں۔
قرآن نے کہا اللہ اور اس کے رسول کے سامنے کبھی آگے بڑھ کر نہ بولو، کسی بھی معاملے میں اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. کہا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، جب پیارے نبی بات کر رہے ہوں اپنی آواز کو نبی کی آواز سے اونچی نہ کرو. پھر کہا ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، جیسے آپس میں ایک دوسرے سے چیخ کے بات کرتے ہو، چلا کے بات کرتے ہو. پیارے نبی کے سامنے اس طرح چیخ کے چلا کے بات نہ کرنا. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، جو اللہ کے نبی کے سامنے اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں، آہستہ آواز میں بات کرتے ہیں، یہی متقی ہیں جن کا سلیکشن اللہ نے تقوی کے لیے کر رکھا ہے. اور سورہ نور میں اللہ نے فرمایا پیارے نبی کے ساتھ ادب کا ایک تقاضا یہ بھی ہے، نام لے کر نہ پکارا جائے. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو عبداللہ ادھر آ، زید ادھر آ، بکر ادھر آ، نام لے کے پیارے نبی کو نہ پکارنا، اے محمد نہیں بولنا. پیارے نبی کو جب بھی بلانا ہو منصب نبوت اور رسالت کے عنوان سے پکارو، اے اللہ کے رسول سنیے، اے اللہ کے رسول دیکھیے. کب؟ جب پیارے نبی زندہ تھے. کہا کہ پیارے نبی سے بات کرنا ہو، بلانا ہو، پکارنا ہو، نام نہ لو، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ منصب نبوت و رسالت کے حوالے سے پکارو. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب کے تقاضے ہیں. حضرات، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے ادب اور ہمارے احترام کے سب سے زیادہ مستحق ہمارے اور آپ کے ماں باپ ہیں اور والدین ہیں. والدین کے ساتھ زندگی میں ادب کا معاملہ کرنا چاہیے، ادب کی گفتگو کرنی چاہیے، ادب سے پیش آنا چاہیے، ہر طرح سے احترام کرنا چاہیے. ہمارے کسی رویے سے ان کی شان میں گستاخی نہ ہو جائے، بے ادبی نہ ہو جائے، تکلیف نہ ہو جائے، انہیں اذیت نہ پہنچے. ہر اولاد کو اس بات کا لحاظ رکھ کے چلنا چاہیے. قرآن نے کہا اما یبلغن عندک الکبر احدہما، کہا کہ والدین سب سے زیادہ والدین کو جو برداشت کر کے چلنا پڑتا ہے جب کہ وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں، بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ جاتے ہیں، جبکہ ان کے اندر بچپنا لوٹ آتا ہے. قرآن نے کہا ماں باپ کو ڈانٹنا تو بڑی بات، جھڑکنا تو بڑی بات، گالی دینا تو بڑی بات، نظریں دکھانا تو بڑی بات، ماں باپ کی اذیتوں تکلیفوں کو برداشت کرتے ہوئے اف تک بھی نہیں کہنا، بیزارگی کا اظہار تک بھی نہیں کہنا، کسی اولاد کو یہ حق نہیں. ماں باپ ماں باپ ہیں، کسی اولاد کو اپنے ماں باپ کے سامنے اف تک کہنے کا حق نہیں ہے. ماں باپ کا حق ہے کہ ان کی غلطیوں کو برداشت کر کے چلا جائے. غلطی وہ کب؟ اگر فرض کرو کہ شعور کے عالم میں، صحت و تندرستی کے عالم میں بھی غلطی کرتے ہیں ہمارے حق میں، ہاں ان کی غلطی کو غلطی سمجھو، لیکن رد عمل اور ریاکشن کا اظہار نہ کرو. غلط کو صحیح کہنے کی تعلیم اسلام نہیں دیتا. ان کی غلطی کو غلطی سمجھو اگر واقعی وہ غلطی کر رہے ہیں، لیکن ان کی غلطی پر رد عمل اور ریاکشن کے اظہار کی اجازت اولاد کو نہیں ہے. احترام کا معاملہ کرو. ہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک صحابی ایک بوڑھی شخصیت کو پکڑ کے جا رہے تھے، پوچھا کون ہے یہ؟ صحابی نے کہا میرے باپ ہیں اللہ کے نبی. پیارے نبی نے کہا جانتے ہو تمہارے باپ کا تم پہ کیا حق بنتا ہے، کیسا معاملہ کرنا؟ کہا بتائیے اللہ کے نبی. کہا کہ دیکھو اپنے باپ کے ساتھ جب بھی چلو تو اس کے آگے نہ چلنا، باپ کو آگے جانے دو، پیچھے پیچھے چلو. اور کہا اگر کہیں بیٹھنا ہو پہلے باپ کو بیٹھنے دو، باپ سے پہلے بیٹھنا مت. دیکھو کتنا حساس مزاج شریعت نے دیا. اور کہا باپ کو بلانا ہو پکارنا ہو نام لے کے مت پکارو، نام لے کے مت پکارو. اور پھر کہا یاد رہے اپنے ماں باپ کے گالی سننے کا سبب نہ بنو تم زندگی میں، کہ تمہاری وجہ سے تمہارے ماں باپ کو گالی سننی پڑے. حضرات کیا صورتحال ہے آج کی نوجوان نسل، آج کے ہمارے نوجوان اسکولوں اور کالجوں میں پڑھنے والے نوجوان، جن کو ماں باپ بڑی ارمانوں سے پڑھاتے ہیں، پڑھ لکھنے کے بعد یہ اولاد کیا سلوک کرتی ہے ماں باپ کے ساتھ؟ ماں کا کسی حد تک لحاظ رکھ لیتے ہیں، خصوصاً باپ پہ یہ نوجوان نسلیں بڑی ستم ڈھاتی ہیں، باپ پہ وہ یہ نوجوان نسلیں بڑی ستم ڈھاتے ہیں، گستاخیاں کرتے ہیں، ستاتے ہیں. اور بعض نادان ایسے بھی ہیں جو ماں باپ پہ ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں. کتنا بد نصیب ہے وہ شخص، کتنی بدبخت ہے وہ اولاد جس نے ماں باپ کے ساتھ ایسا رویہ اپنایا ہے کہ گھر میں اولاد داخل ہو رہی تو ماں باپ کانپ رہے ہیں، ماں باپ ڈر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا بولے گا، کیا کہے گا، کیا کرے گا. یاد رکھو ایسی اولاد،
ایسی اولاد جو اپنے والدین اور اپنے ماں باپ کے حق میں گستاخی کرتی ہے یہ زندگی میں کبھی چین اور سکون کا سانس نہیں لے سکتی۔ اپنے ماں باپ کا احترام کرو، اپنے ماں باپ کی عزت کرو، کیا ماں کیا باپ دونوں ہمارے احترام کے مستحق ہیں۔ ماں زیادہ ہے اور ماں کے بعد باپ کا زیادہ حق ہے، دونوں کا احترام کرو۔ جیسا کہ ہم نے کہا ماں کے ساتھ تو لوگ کسی حد تک چلے جاتے ہیں، باپ بڑی بڑی گستاخیاں کرتے ہیں، بہت سارے باپ ہیں وہ دل ہی دل میں روتے ہیں، دل ہی دل میں روتے ہیں کیا دل نے رسوا تو پھر کس کا شکوا، قیامت ہے اٹھی یا اپنے ہی گھر سے، وہ دوسروں کو بتا بھی نہیں سکتے۔ باپ اتنا وفادار ہے وہ نہیں چاہتا کہ بیٹے کی شکایت کسی سے کرے، کسی رشتہ دار سے کرے، کسی عالم سے کرے، کسی دوست سے کرے، دل ہی دل میں گھلتا ہے۔ اور بیٹا ہے کہ روزینہ اسے ایک نیا صدمہ دیتا ہے، ایک نیا دکھ دیتا ہے، ایک نیا رنج دیتا ہے اور ایک نیا غم دیتا ہے۔ ڈرنا چاہیے ایسی اولاد کو، ایسی نافرمان اولاد کو، ایسی گستاخ اولاد کو، کیونکہ یہ وہ چیز ہے اور سارے گناہوں کی سزا آخرت میں ملے گی۔ والدین کے ساتھ گستاخی اور بے ادبی کا ایک ایسا جرم ہے کہ آخرت سے پہلے دنیا میں سزا مل کے رہتی ہے۔ حضرات، ماں باپ کے بعد ہمارے ادب کے مستحق ہمارے اپنے اساتذہ ہیں، معلمین، اہل علم، جن سے ہم نے کچھ سیکھا ہوتا ہے، مدرسے میں سیکھا ہو، اسکول میں سیکھا ہو، کالج میں سیکھا ہو، مسجد میں سیکھا ہو، ممبر سے سیکھا ہو، محراب میں سیکھا ہو، کسی اجتماع میں سیکھا ہو، کسی جلسے میں سیکھا ہو، علم والے ہمارا جو استاد ہوتا ہے جس سے ہم نے پڑھا ہے، یاد رکھو یہ ماں باپ کے بعد سب سے زیادہ ہمارے ادب کا مستحق ہے۔ وہ ایک اعتبار سے اگر کہیں معلم روحانی باپ ہوتا ہے، معلم روحانی باپ ہوتا ہے، معلم کے ساتھ احترام کا سلوک، احترام کا رویہ اپنانا چاہیے، استاد کی شان میں کبھی گستاخی نہیں کرنی چاہیے۔ معلم کے سامنے بیٹھو، عالم کے سامنے بیٹھے تو سیکھنے کا مزاج لے کے بیٹھو۔ بہت ساروں کے بات کرنے کا انداز ایسا رہتا ہے جیسے استاد کو سکھانے کے لیے بیٹھے ہوں، عالم کو پڑھانے کے لیے بیٹھے ہوں، پوچھنے کا انداز، گفتگو کا انداز۔ علم والے کے سامنے، اپنے استاد کے سامنے جب بھی بیٹھو، گفتگو کرو سیکھنے کی نیت سے، سیکھنے کے اسلوب میں۔ ہمارے اسلاف کیسے تھے؟ اللہ اکبر، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں علم حاصل کرنے کے لیے امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں گیا، فرماتے ہیں ادب کا کتنا لحاظ، کہا کہ امام مالک میرے استاد کے سامنے بیٹھے ہوئے میں جب کتاب کا ورق پلٹا تھا تو بھی آہستہ پلٹا تھا کہ کہیں ورق پلٹنے کی آواز استاد نہ سن لے، ورق کے پلٹانے کی آواز استاد نہ سن لے، ورق اس تیزی، استاد کے سامنے بیٹھ کر کتاب کے ورق کو تیزی سے پلٹانا، اس کو بھی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے سوء ادب و بے ادبی سمجھا۔ اللہ اکبر۔ شریک بن عبداللہ النخعی رحمۃ اللہ علیہ، دوسری صدی ہجری کے محدث، وقت کا بادشاہ خلیفہ عباسی مہدی کے دو بچے، شریک بن عبداللہ کی مجلس حدیث میں حاضر ہوئے پڑھنے کے لیے۔ سارے طلبہ پڑھ رہے ہیں، یہ چونکہ بادشاہ کے بیٹے ہیں آرام سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں۔ درمیان میں بادشاہ کے دونوں بیٹوں نے شریک بن عبداللہ سے سوال کیا، ایک شریک بن عبداللہ نے جواب نہیں دیا، تو ان دونوں نے اعتراض کیا، کہا کہ بادشاہ کے بچوں کے ساتھ ایسی بے ادبی ہو رہی ہے کیا، استاد پہ اعتراض کر رہے ہیں۔ تو شریک بن عبداللہ نے کہا جو علم کا احترام نہیں کرتا وہ کبھی احترام کا مستحق نہیں ہوتا۔ یہ مجلس حدیث ہے، یہ مجلس علم ہے، اس میں پہلے سلیقے سے بیٹھو، ادب سے بیٹھو۔ سارے میرے طلبہ ادب سے بیٹھے ہیں اور تم بڑی شان سے ٹیک لگائے ہوئے پیر پھیلائے بیٹھے ہو، پہلے علم کا احترام سیکھو، مجلس علم میں بیٹھنے کے آداب سیکھو اور پھر سوال کرو، تمہارے سوالات کے جوابات ملیں گے۔ حضرات، اہل علم کے ساتھ، استاد کے ساتھ ادب کا بہت معاملہ کرنا چاہیے۔ ہمارے اسلاف رحمۃ اللہ علیہ مجمعین کتنا لحاظ کرتے تھے۔ بعض سلف کے سلسلے میں آتا ہے کہ جب وہ اپنے استاد کی مجلس میں حاضری دینے جاتے علم حاصل کرنے کے لیے تو صدقہ کرتے پہلے۔ دیکھیں یہ ادب ملازر ہو، کتنی اونچی سوچ ہے۔ مجلس حدیث میں حاضری دینے سے پہلے، مجلس علم میں حاضری دینے سے پہلے صدقہ کرتے، غریب کو صدقہ کرتے، اور صدقہ کرنے کے بعد اللہ سے ایک دعا کرتے۔ دیکھو یہ کیا پیاری دعا ہے۔ جس استاد کے پاس وہ علم حاصل کرنے جا رہے وہ بھی تو ایک بشر ہے، وہ بھی تو ایک انسان ہے، اس کے اندر بھی ہو سکتا ہے کچھ کمزوریاں ہوں۔ صدقہ کر کے یہ شاگرد دعا کرتا تھا، پروردگارا میرا شیخ اور میرا استاد جس سے میں علم حاصل کرنے جا رہا ہوں،
اگر انسان ہونے کے ناطے اس کے اندر کوئی کمزوری ہے تو اے اللہ میری نظروں میں کبھی اس کی کمزوری کو مت دکھا، اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال دے اللہ، کہیں ایسا نہ ہو اس کی کمزوری میرے علم میں آ جائے اور اس کمزوری کے علم میں آنے کی وجہ سے حصول علم میں وہ چیز رکاوٹ بن جائے اور میرے استاد کی قدر میری نظروں میں گھٹ جائے. پروردگارا میرے استاد کے عیبوں پہ میرے سامنے پردہ ڈال دے. اللہ اکبر. یہ ہمارے اسلاف تھے رحمت اللہ علیہ اجمعین جن کا یہ ادب تھا. حضرات کہاں ہیں ہم ان سب معاملات سے؟ حضرات ہمارے ادب کے جو مستحق ہیں ان میں ہمارے بڑے لوگ جو عمر میں ہم سے بڑے ہوتے ہیں، شریعت نے ان کو بھی بہت ادب و احترام کے مستحق قرار دیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا، جو بڑا ہمارے چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے اور ہم میں کا جو چھوٹا اپنے سے بڑے کی عزت اور احترام نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. مطلب کیا ہے ہم میں سے نہیں کا؟ مطلب وہ اچھا مسلمان نہیں کہلا سکتا. بڑوں کے ساتھ ادب کا معاملہ کرنے کا سلیقہ جسے نہ آئے، جو بڑوں کے ساتھ احترام نہ کرتا ہو، چاہے وہ بڑا رشتہ دار ہو کہ رشتہ دار نہ ہو، مسلمان ہے ہم سے بڑا ہے، احترام کرنا چاہیے، عزت کرنی چاہیے. ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان من اجلال اللہ تعالی اکرام ذی شیبۃ المسلم، ان من اجلال اللہ تعالی اکرام ذی شیبۃ المسلم، اللہ تعالیٰ کے احترام کا تقاضا ہے کہ اس مسلمان کی عزت کی جائے جس مسلمان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو چکے ہوں. اللہ اکبر. جو اسلام پہ اتنی مدت قائم رہا، اسلام پہ عمل کرتے ہوئے اس کے سر کے بال داڑھی کے بال سفید ہو چکے ہوں، اللہ کے احترام. ابو داؤد کی حدیث ہے ان من اجلال اللہ تعالی اکرام ذی شیبۃ المسلم، اللہ کے احترام کا تقاضا ہے اس مسلمان کی عزت کی جائے جس کے بال سفید ہو چکے ہوں. بڑے جب بولتے ہوں بڑوں کے سامنے خاموش رہنا چاہیے، ہم چھوٹے رہ کر بڑوں کے باپ بننے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے. ہاں گفتگو میں بات چیت میں اس ادب کا بہت کم لحاظ لوگ رکھتے ہیں. دیکھو بخاری کی حدیث ہے صحابی رسول سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں، کہا کہ میں نے بھی اللہ کے نبی سے بہت ساری حدیثیں سنی ہیں. صحابی رسول سمرہ بن جندب فرماتے ہیں میں نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری حدیثیں سنی ہیں لیکن میں خاموش ہوں، ان حدیثوں کو بیان نہیں کر رہا ہوں. کیوں خاموش ہوں؟ میں دیکھ رہا ہوں کہ مجھ سے جو بڑے لوگ ہیں، بڑے صحابہ ہیں جو مجھ سے عمر میں بڑے ہیں، وہ میرے پاس موجود حدیثوں کے علم کو پھیلا رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں. جب وہ لوگ علم کو پھیلا رہے ہیں تو بڑوں کے سامنے خاموش رہنے ہی کو میں ادب سمجھتا ہوں. بخاری کی حدیث ہے. حضرات اپنے بڑوں کے ساتھ اپنے رویے کا جائزہ لو. اپنے بڑے خاندانی رشتہ دار، چچا تایا پھوپا مامو یا پھر رشتہ دار، نہ رشتہ داری ہو کہ نہ ہو، جو بھی ہم سے بڑا ہے وہ ہمارے احترام کا مستحق ہے، احترام کا لحاظ رکھو. اور حضرت آخری بات، ہمارا ادب، ہم ادب میں کہاں کھڑے ہیں اور ہماری شخصیت کتنی وزندار ہے، اخلاق میں ہم کس رتبے پہ فائز ہیں، اس کا پتہ چلتا ہے ہماری گفتگو اور ہماری بات چیت سے. بات چیت زبان بتاتی ہے کہ انسان کتنا وزنی ہے اور کتنا ہلکا ہے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے قیمت المرء لسانہ، آدمی کی قیمت اس کی زبان سے. جس انسان کی زبان ہلکی وہ انسان ہلکا، اور جس انسان کی زبان قیمتی وزندار وہ انسان وزندار. کیسے بات کرنا چاہیے، کیا سلیقہ ہونا چاہیے، کیسی نرمی ہونی چاہیے، کیسی محبت ہونی چاہیے لہجے میں. ایک کہنے والے نے بڑی پتے کی بات کہی، اچھی بات کہی. کہا انسان بات کرنا تو 2 سال میں سیکھ لیتا ہے، بات کرنا 2 سال میں سیکھ لیتا ہے، لیکن کب کیا بات کرنا چاہیے وہ عمر بھر بھی نہیں سیکھتا. کون سی بات کرنا چاہیے، کب کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، بہت سارے انسان زندگی گزر جاتی ہے وہ سیکھتے نہیں. یہ اور بات ہے کہ بات کرنا 2 سال میں سیکھ لیتا ہے. حضرت ہماری گفتگو، ہماری بات چیت، زبان پہ گالیاں نہ اس باللہ، زبان پہ گالیاں، سب و شتم. ایک مومن، ایک مسلمان کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. نفاق ہے، منافق ہے وہ شخص، اور منافق کی صفت ہے اس کے اندر جس کی بات، جس کی زبان پہ بات بات پہ گالیاں آتی ہوں، نعوذ باللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتب احادیث میں گفتگو کے بڑے آداب بتائے، بڑی تفصیل بتائی ہے، اور یہ خطبہ ہم نے دیا تھا گفتگو کے آداب پہ، اس میں آپ ملاحظہ کریں. ہماری بات چیت، ہماری گفتگو بتائے گی کہ ہم کتنے با اخلاق ہیں اور کتنے با ادب ہیں. جس کی گفتگو میں ادب ہو
वो इंसान वाकईतन बाअदब है, और जिसकी गुफ्तगु में अदब ना हो, सामने वाले का लिहाज ना रखता हो, बोले जा रहा है बोले जा रहा है। सिर्फ बोलना नहीं, सुनना भी सीखो। जहां हम बोलते हैं सामने वाले को भी बोलने का मौका दो। जब सामने वाला हमारी सुन रहा है तो उसकी हम भी सुने। गुफ्तगू के बड़े आदाब होते हैं, इन सब का लिहाज रखना चाहिए। कहना यह है मेरे भाई, हमारी जिंदगी में अदब की बड़ी कमी है, बड़ी किल्लत है। किताबो सुन्नत को इस नुक्ते नजर से पढ़ना चाहिए कि एक मोमिन की बाअदब शख्सियत कैसी होती है और अदब की सिफात क्या होती है, इन सब को अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको, कहने वाले को भी सुनने वालों को भी, अदब व एहतराम के इन तकाजों को अपनी अमली जिंदगी में अपनाने और नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हजरत, हसब मामूल में आज ये ऐलान कर रहा हूँ कि आज का चंदा डायलिसिस के मरीजों के लिए खास किया गया। 165 तादाद है उन मरीजों की जो डायलिसिस का माहाना चंदा चारमीनार ट्रस्ट बोर्ड से हासिल कर रहे हैं, जिनका कुल खर्च माहाना 1.5 लाख रुपये है। आप जैसे मोहसिनों की तावन से ही ये तावन जो है इन मजबूरों को दिया जा रहा है। गुजारिश है कि अपने इन मजबूर भाइयों का आज भी ज्यादा से ज्यादा तावन करते हुए जाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके सदकात व खैरात को कबूल फरमाए। आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।